إنه لمن بواعث السرور والغبطة أن هذه المدرسة خرجت أجيالا تلو أجيال من الحفظ القرآن الكريم والقراء والعلماء والمحدثين وأصحاب الإفتاء والتدريس والدعاة وأئمة المساجد والخطباء والزعماء والمؤلفين والمفكرين البارعين الذين يصونون العقيدة الصحيحة ويكافون الفساد ويقومون بخدمة الوطن وأهله بكل صدق وإخلاص وأمانة. وفي الختام نكرر شكرنا وتقديرنا على تشريفكم إيانا بحضوركم الميمون ورعايتكم الكريمة لهذه الحفلة المباركة، سائل المولى الكريم أن يحفظكم ويرعاكم ويوفقنا لما يحب ويرضاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جب نماز ہو گئی دعا کر دی اللہ کے رسول نے، تب وہ حریصہ لے کر کے آئے، حریصہ یعنی ایک طرح کا حلوہ کہہ لو، وہ لے کر کے آئے اور پھر تقسیم ہوا. تو افتتاح ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ افتتاح پر کچھ تقسیم کھلانا پلانا بھی ہوا کہ نہیں ہوا؟ لیکن بعد میں ہوا، پہلے نہیں. ہم یہ کرتے ہیں کوئی مہمان آتا تو پہلے کھلانا پلانا شروع کرتے ہیں، جس کے لیے بلایا وہ کام پہلے کراؤ. لہذا ہمارے مفتی اسامہ صاحب تو اس سنت کے عامل ہیں، اللہ اور زیادہ سنتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، سمجھ گیا؟ لیکن اب اس کے بعد کی سنت ہے، جتنے حاضرین ہیں سب میں کچھ نہ کچھ تقسیم ہوئی، ابھی ہونا چاہیے. بالکل ابھی ہونا چاہیے نا. ابھی پگڑی پہنیں گے، جو پگڑی ہے ماشاء اللہ پگڑی ہے. یہ پگڑی کیوں باندھتے ہیں؟ یہ کون سی سنت ہے؟ لکھا. اور اپنی جگہ سے آپ اٹھے اور اپنے سر کا عمامہ کھول کر کے حضرت علی کے سر پر باندھا. عمامہ باندھنے کے بعد اپنی تلوار ذوالفقار ان کے حوالے کی. مدرسے والے پڑھانے کے بعد دشمن سامنے کھڑا ہے، چیلنج دے رہا ہے کہ اب یہ دین و شریعت کی بات چلنے والی نہیں ہے، اس سنت کی بات چلنے والی نہیں ہے. اور ہم کہہ رہے ہیں چلنے والی ہے، ہماری یہ نسل تیار ہو رہی ہے. لہذا ہم جب آپ سامنے میدان میں بھیج رہے ہیں، روانہ کر رہے ہیں، تو وہ پگڑی باندھ رہے ہیں تاکہ عقل و شعور میں، وجدان میں، فہم و فراست میں وہ یکسوئی قائم رہے کہ اللہ کی رضا کے لیے ہم نے جو کچھ حاصل کیا ہے اسی کے لیے ہمیں لڑنا ہے، اسی کے لیے ہمیں جو ہے اپنی بات کہنی ہے.
اور سند کے طور پر وہ تلوار پیش کرتے ہیں کہ جہاں رہے حسنین کی سنت کو زندہ کرنے والا رہے، موقع پڑے تو مصالحت کر لے اور حالات آئے تو سامنے کھڑا بھی ہو. 450 لڑکے ہیں پگڑی پہنانے کے، تو وہ لیتے جائے. اچھا وہ لیتے جائے، بس لیتے لائن لشن ہوتی تھی. ہاں اللہ چلے جانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. সবাই বসে থাকো, মেহমান বের হবে তারপরে তো যাবে.